बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। 15 आदतें जो औरतों के दिमाग और जिस्म को वक़्त से पहले बूढ़ा कर देती हैं। अल्लाह ताला ने हर औरत को मोहब्बत, सुकून और हुस्न का पैकर बनाया है। औरत घर का मरकज़ है, बच्चों की तरबियत और ख़ानदान की रौनक है। लेकिन अफ़सोस, औरत अक्सर अपनी मसरूफ़ियात में ऐसी आदतें अपना लेती है जो इसके दिमाग और जिस्म को वक़्त से पहले बूढ़ा कर देती हैं। बुढ़ापा सिर्फ झुर्रियों का नाम नहीं बल्कि दिल की थकन, दिमाग की कमजोरी, हड्डियों की कमजोरी और यादाश्त के खत्म होने का नाम है। आज हम आपको 15 ऐसी आदतें बताएंगे, लेकिन खास बात यह है कि हम इन आदतों की शुरुआत उन टॉपिक से करेंगे जो कम लोग जानते हैं और जिनका जिक्र आम वीडियोस में नहीं मिलता। ये वो राज हैं जो शायद आपने पहले ना सुने होंगे। आदत नंबर 1, अकेले रहने और समाजी ताल्लुकात कम करने की आदत। अक्सर खवातीन शादी के बाद या बढ़ती उम्र में समाजी ताल्लुकात कम कर देती हैं। वो मोहल्ले, रिश्तेदार या दोस्तों से मिलने जुलने को बोझ समझने लगती हैं और ज़्यादातर वक्त तन्हाई में गुजारती हैं। ये आदत बज़ाहिर आरामदेह लगती है मगर हकीकत में दिमाग को तेज़ी से बूढ़ा कर देती है। मेडिकल साइंस के मुताबिक इंसान जब दूसरों के साथ बातचीत करता है तो दिमाग में डोपामीन और सेरोटोनिन जैसे खुशी के हार्मोन बनते हैं जो दिमागी सेहत के लिए ऑक्सीजन की तरह होते हैं। अगर औरत ये मेल जोल खत्म कर दे तो ये हार्मोन कम हो जाते हैं जिससे डिप्रेशन, जहनी दबाव और अल्जाइमर जैसे मसाइल बढ़ जाते हैं। तन्हाई दिल और दिमाग दोनों को दीमक की तरह चाटती है। आदत नंबर 2, अपनी ख्वाहिशात को मुकम्मल तौर पर दबाना। बहुत सी खवातीन अपनी जिंदगी सिर्फ दूसरों के लिए वक्फ कर देती हैं। वो बच्चों, शोहर और घर के लिए कुर्बानी देती हैं लेकिन अपनी ख्वाहिशात और खुशियों को दबा देती हैं। वक़्त के साथ ये आदत दिमाग और जिस्म पर एक नफ्सियाती दबाव डालती है। माहिरीन नफ्सियात कहते हैं कि अपनी ज़ात को नज़रअंदाज करने से औरत के अंदर सेल्फ लो ख़त्म हो जाता है, जिसकी वजह से वो एहसास कमतरी, गुस्से और चिड़चिड़ेपन का शिकार हो जाती है। इस दबाव का असर हार्मोनी निज़ाम पर पड़ता है और ये हार्मोनी बेतरतीबी औरत को वक़्त से पहले बूढ़ा और बीमार कर देती है। अपनी ख्वाहिशात को दबाना सिर्फ दिल को नहीं बल्कि पूरे जिस्म को बीमार करता है। आदत नंबर 3, मसनूई खुशबुओं और केमिकल्स का ज़्यादा इस्तेमाल। ये आदत बहुत कम जानी पहचानी जाती है लेकिन बहुत ख़तरनाक है। एयर फ्रेशनर, खुशबूदार शैम्पू, परफ्यूम और घर के क्लीनर्स में मौजूद केमिकल्स जिस्म के अंदर जाकर हार्मोनी निज़ाम को बिगाड़ देते हैं। औरत जब रोज़ाना इन खुशबुओं और स्प्रे के ज़ेरे असर रहती है तो इसके दिमागी खुलियों और एसाब मुतासिर होते हैं। मेडिकल रिसर्च के मुताबिक ऐसे केमिकल्स औरतों में हार्मोनी डिस्टर्बेंस, बांझपन, एलर्जी और दिमागी कमजोरी का बाइस बनते हैं। खुशबू वक्ती खुशी देती है मगर अंदर से जिस्म को तेजी से बूढ़ा कर देती है। इसलिए औरत को हमेशा इत्तेदाल में रहते हुए कुदरती चीज़ों का इंतखाब करना चाहिए। आदत नंबर 4, सांस लेने की गलत आदत। ज्यादातर औरतें दिन भर मसरूफ रहते हुए सही तरीके से सांस नहीं लेती। वो गहरी सांस की बजाय छोटी छोटी सांसें लेती हैं। ये आदत दिमाग को ऑक्सीजन से महरूम कर देती है, जिसकी वजह से दिमागी खुलिये तेजी से मरने लगते हैं। माहिरीन कहते हैं कि गहरी सांस लेना दिमागी सेहत को जवान रखने के लिए ज़रूरी है। जो औरतें मुराकबा या सांस की मशकें करती हैं, इनका दिमाग ज़्यादा देर तक जवान और तेज़ रहता है, जबकि सांस की गलत आदत दिल और फेफड़ों दोनों को वक़्त से पहले बूढ़ा कर देती है। आदत नंबर 5, कुदरती रोशनी और हवा से दूर रहना। बहुत सी खवातीन दिन का ज़्यादा वक़्त बंद कमरों में गुजारती हैं, ना धूप लेती हैं और ना ताज़ा हवा। नतीजा ये निकलता है कि जिस्म में विटामिन डी की कमी हो जाती है, हड्डियां कमज़ोर पड़ जाती हैं और मदाफ़ती निज़ाम कमज़ोर हो जाता है। मेडिकल पॉइंट ऑफ व्यू से धूप और ताज़ा हवा सिर्फ हड्डियों के लिए नहीं बल्कि दिमाग के लिए भी ज़रूरी है। कुदरती रोशनी दिमाग के अंदर सेरोटोनिन हार्मोन को बढ़ाती है जो
خوشی دیتا ہے۔ تازہ ہوا پھیپھڑوں کو طاقت دیتی ہے۔ ان دونوں کی کمی عورت کے اندر سے کمزور کر کے جلد کو بوڑھا کر دیتی ہے۔ عادت نمبر 6، دوائیوں کا بے جا استعمال۔ چھوٹے چھوٹے درد یا تھکن کے لیے پین کلرز کھا لینا، نیند نہ آئے سلیپنگ پل کھا لینا، یہ عادت عورت کو تیزی سے کمزور کر دیتی ہے۔ ایسی دعائیں وقتی سکون دیتی ہیں مگر دماغ اور جگر کو شدید نقصان پہنچاتی ہیں۔ میڈیکل سائنس کے مطابق پین کلرز اور سلیپنگ پلز دماغی خلیوں کو سست کر دیتی ہیں، یادداشت کو متاثر کرتی ہیں اور دل پر دباؤ ڈالتی ہیں۔ مسلسل دوائیوں پر انحصار کرنے والی عورت وقت سے پہلے بوڑھی ہو جاتی ہے اور جسم کی اصل طاقت کھو دیتی ہے۔ عادت نمبر 7، بار بار ڈائٹنگ اور غیر متوازن خوراک۔ فیشن کی خاطر بہت سی خواتین بار بار ڈائٹنگ کرتی ہیں۔ کبھی وہ سب کچھ چھوڑ دیتی ہیں، کبھی صرف سلاد کھاتی ہیں۔ یہ عادت جسم کو اندر سے کمزور کرتی ہے کیونکہ جسم کو پروٹین، وائٹامنز اور منرلز کی متوازن مقدار چاہیے۔ میڈیکل پوائنٹ آف ویو سے بار بار ڈائٹنگ کرنے سے جسم میں نیوٹریشنل ڈیفیشینسی ہو جاتی ہے۔ خون کی کمی، ہارمونی بگاڑ اور جلد کا مرجھانا اسی وجہ سے بڑھتا ہے۔ عورت چاہے سلیم ہو جائے مگر اندر سے کمزور ہو جاتی ہے اور یہ کمزوری بڑھاپے کو دعوت دیتی ہے۔ عادت نمبر 8، ناشکری اور ہر وقت شکایت کرنا۔ یہ عادت جسم اور دماغ دونوں کو بوڑھا کر دیتی ہے۔ جو عورت ہر وقت شکوے شکایت کرتی ہے، دوسروں سے حسد کرتی ہے یا ناشکری کرتی ہے، اس کا دل سکون سے خالی ہو جاتا ہے۔ روحانی اعتبار سے ناشکری چہرے کی رونق چھین لیتی ہے۔ میڈیکل سائنس کہتی ہے کہ زیادہ شکایت کرنے سے دماغ میں سٹریس ہارمون بڑھ جاتے ہیں جو دل، معدہ اور اعصاب کو کمزور کرتے ہیں۔ شکر گزار عورت ہمیشہ زیادہ جوان اور پرکشش لگتی ہے کیونکہ اس کا دل مطمئن ہوتا ہے۔ عادت نمبر 9، زیادہ میٹھا کھانا۔ میٹھا بظاہر لذیذ ہے لیکن ضرورت سے زیادہ کھانے سے جسم میں گلیکیشن کا عمل تیز ہو جاتا ہے۔ اس سے جلد پر جھریاں، ہڈیوں میں کمزوری اور دماغی خلیات کی سستی پیدا ہوتی ہے۔ ڈاکٹرز کہتے ہیں کہ زیادہ شوگر انسولین کے نظام کو بگاڑ دیتی ہے جس سے شوگر اور دل کی بیماریاں بڑھتی ہیں۔ یہ عادت چہرے کی تازگی کو وقت سے پہلے ختم کر دیتی ہے۔ عادت نمبر 10، غصہ اور ضد۔ غصہ دل کو بھی بیمار کرتا ہے اور دماغ کو بھی۔ جو عورت ہر وقت غصے میں رہتی ہے اس کے دماغ میں ایڈرینالین زیادہ بنتا ہے جو دل کی دھڑکن بڑھاتا ہے اور دماغی سکون چھین لیتا ہے۔ میڈیکل سائنس کے مطابق مسلسل غصے کی حالت دماغی خلیات کو جلا دیتی ہے۔ یہی وجہ ہے کہ ضدی اور غصے والی خواتین جلدی جھریوں اور کمزوری کا شکار ہوتی ہیں۔ عادت نمبر 11، کتاب یا قرآن نہ پڑھنا۔ دماغ کو جوان رکھنے کے لیے سیکھتے رہنا ضروری ہے۔ جو عورت کتاب یا قرآن سے دور رہتی ہے اس کا دماغ سست پڑ جاتا ہے۔ میڈیکل ریسرچ کہتی ہے کہ دماغ کو ہر روز نئے الفاظ، نئی معلومات اور نئے خیالات چاہیے ورنہ دماغ کے خلیات کمزور ہو جاتے ہیں۔ قرآن کی تلاوت تو سب سے بڑی نورانیت اور سکون دیتی ہے جو دماغ کو جوان اور دل کو زندہ رکھتی ہے۔ عادت نمبر 12، دوسروں کو خوش کرنے کے لیے خود کو بھول جانا۔ بہت سی عورتیں دوسروں کو خوش کرنے کے لیے اپنی صحت کو نظر انداز کر دیتی ہیں۔ یہ عادت آہستہ آہستہ انہیں اندر سے ختم کر دیتی ہے۔ سائنس کہتی ہے کہ جب عورت اپنی ذات کو مسلسل نظر انداز کرتی ہے تو سیلف اسٹیم کم ہو جاتا ہے جو ڈپریشن اور جسمانی کمزوری کا سبب بنتا ہے۔ ایک صحت مند عورت وہی ہے جو دوسروں کے ساتھ ساتھ اپنی ذات کو بھی اہمیت دے۔ عادت نمبر 13، نیند کی کمی۔ جیسا کہ پہلے بتایا گیا کہ نیند مکمل نہ لینا دماغی اور جسمانی کمزوری کی سب سے بڑی وجہ ہے۔ یہ عادت چہرے پر جھریاں، آنکھوں کے گرد سوجن اور دماغ کی کمزوری پیدا کرتی ہے۔ عادت نمبر 14، پانی کم پینا۔ پانی کی کمی دماغی کمزوری، جلد کی مرجھاہٹ اور ہڈیوں کی کمزوری کا باعث بنتی ہے۔ جسم کو روزانہ 8 گلاس پانی چاہیے تاکہ خون کی روانی درست رہے اور دماغی صحت جوان رہے۔ عادت نمبر 15، بے وقت کھانا۔
صبح کا ناشتہ چھوڑ دینا یا رات گئے کھانا کھانا نظام ہاضمہ کو خراب کرتا ہے اور جسم کے میٹابولزم کو سست کر دیتا ہے۔ اس سے جسم میں چربی بڑھتی ہے اور عورت جلدی تھکن اور بڑھاپے کا شکار ہو جاتی ہے۔ آخر میں پیارے دوستو، میں یہی کہوں گی کہ عورت خاندان کی ریڑھ کی ہڈی ہے۔ اگر عورت صحت مند اور جوان رہے تو پورا گھر خوشحال رہتا ہے۔ یہ 15 عادتیں وقت سے پہلے بڑھاپے کو دعوت دیتی ہیں، لیکن اگر ہم انہیں چھوڑ دیں تو دماغ بھی جوان رہے گا اور جسم بھی۔ میری دعا ہے کہ اے اللہ ہماری بہنوں، ماؤں اور بیٹیوں کو صحت مند زندگی عطا فرما، ان کے دلوں کو سکون اور چہرے کو نور عطا فرما۔ اے پروردگار، ہمیں ایسی عادتوں سے بچا جو ہمیں وقت سے پہلے بوڑھا کرتی ہیں، ہماری زندگی کو برکت، سکون اور خوشی سے بھر دے۔ آمین یا رب العالمین۔ اگر آپ کو آج کی یہ ویڈیو تھوڑی سی بھی پسند آئی ہے تو پلیز اسے لائک کر دیں۔